ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, बात करेंगे हम कुछ सिगरेट के हवाले से, वेप के हवाले से, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो कि आगाज़ है किसी भी बुरी आदत की अगर कहा जाए, या फिर बहुत सारे नौजवान सिगरेट से आगाज़ करते हैं। ऐसे फैशन में दोस्तों की कंपनी में बैठे हुए देखा देखी जो है वो सिगरेट और वेप से आगाज़ करते हैं, और उसके बाद जो है वो खुदा ना खास्ता किसी ना किसी नशे की बीमारी तक पहुँच जाते हैं। लेकिन ये जो सिगरेट है, ये वेप है, ये किसी सूरत भी अच्छा नहीं है। ये आपका जो दिल की सेहत है उसको इतना ज़्यादा मुतासिर करता है, और जब दिल की सेहत मुतासिर होती है तो फिर यकीनी तौर पर इंसान की जो पूरी बॉडी है, पूरा जिस्म है, उसका सिस्टम मुतासिर होता है। और जो हमारे कार्डियोलॉजिस्ट हैं वो अक्सर और बेशतर ऐसे पेशेंट जो कि सिगरेट पीते हैं या फिर वेप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, उनको मना कर रहे होते हैं कि अगर आप दिल की बीमारी की कोई भी दवा खा रहे हैं, ये तब तक कारामद साबित नहीं होगी जब तक कि आप अपनी ये सिगरेट वाली आदत नहीं छोड़ेंगे। लेकिन लोग तब तक इतने ज़्यादा एडिक्टेड हो चुके होते हैं कि वो उसको छोड़ने पे रजामंद नहीं होता। सिगरेट या वेप आपके हार्ट हेल्थ के लिए कितनी डेंजरस है, कितनी खतरनाक है, किस तरह से आप इससे छुटकारा पा सकते हैं, बात करेंगे जी। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर कामरान अहमद साहब हैं, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, और साथ ही साथ सीनियर कंसल्टेंट हैं जी पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के। सर, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि ये जो एक तरह का फैशन बन गया है सिगरेट का इस्तेमाल या फिर हाथ में वेप का होना, लड़कों को लगता है कि शायद हम बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, कितना डेंजरस है ये हमारे हार्ट हेल्थ के लिए? जी, सिगरेट का इस्तेमाल जो है वो, बल्कि किसी भी फॉर्म में टोबैको का इस्तेमाल जो है वो हमारी जो खून की शरियानें हैं उनको सुकेड़ देता है और बहुत ज़्यादा डेंजरस है। और इससे जो हार्ट डिजीज़ है, इस्केमिक हार्ट डिजीज़, उसका इंसिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और यही वजह है कि हमारे यहाँ जो है वो एज ग्रुप बहुत नीचे आता जा रहा है। कोई 35 ईयर्स 40 ईयर्स के लोग जो नौजवान हैं, उनमें भी ये जो हार्ट अटैक का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। तो सिगरेट के बारे में बिल्कुल आपने जैसे ठीक कहा कि एक ज़माने में एक इश्तहार आया करता था उसमें किसी सिगरेट का, और उसमें कहते थे कम फॉर द स्टाइल एंड यू विल स्टे फॉर द टेस्ट। तो वो ऐसे ही होता है कि नौजवान जो हैं वो शौकिया दोस्तों के साथ बैठ के स्टाइलिश लगने के लिए या किसी वजह से सिगरेट का इस्तेमाल शुरू करते हैं, और फिर उनको इसकी पक्की आदत लग जाती है। और वो बहुत डेंजरस है हेल्थ के लिए, फेफड़ों के लिए भी और दिल के हवाले से भी। तो इसमें अब वो जो नई चीज इसमें आ गई है, वो लोगों का ख्याल था कि हम स्विच ओवर कर गए और वेब के ऊपर, तो उनका ख्याल था कि शायद ये डेंजरस नहीं है, लेकिन वो सिगरेट से भी ज्यादा डेंजरस है। वो सिगरेट से कम डेंजरस नहीं है बिल्कुल भी। तो टोबैको इन एनी फॉर्म वो जो आपकी हेल्थ है उसको करता है इफेक्ट। और जब आप वेप या सिगरेट करते हैं इस्तेमाल, तो वो तो आपके लंग्स और हार्ट और खून की शरियानें ठीक उन है सबको इफेक्ट करता है। डॉक्टर साहब, आपने कहा कि ये इंतहाई खतरनाक ना सिर्फ आपके दिल की सेहत के लिए, आपके फेफड़ों के लिए, आपके जिगर के लिए, बाकी जो आपके बॉडी के ऑर्गन्स हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा डेंजरस है। सर, कल से रमज़ानुल मुबारक शुरू हो रहा है, बहुत ही बरकतों वाला महीना है, तो ऐसे में वो लोग जो कि दिल की बीमारियों के साथ हैं और सिगरेट या वेप से जान छुड़ाना चाहते हैं, किस हद तक आप समझते हैं कि ये बेहतरीन टाइम है कि आप रोज़ा रखें और इस तरह की जो बुरी आदत है उनसे जान छुड़वाएं और खुद को हेल्दी रख सकें? देखिए, एक तो फास्टिंग जो है ये एक प्रूवन फैक्ट है कि वो आपकी हेल्थ को अफेक्ट नहीं करती, बुरा इफेक्ट कोई नहीं करती, अच्छे इफेक्ट्स तो उसके बहुत सारे हैं। और अगर आप एक मुनासिब खुराक लेते हैं और बहुत ज़्यादा जो आप तली हुई चीज़ें और हाई कोलेस्ट्रॉल वाली चीज़ों से अवॉइड करते हैं, तो डेफिनेटली माह रमज़ान में आपकी हेल्थ बेहतर हो जाएगी। और दूसरे अगर आप एक जज्बे के साथ रोज़ा रखते हैं, तो अल्लाह ताला आपको उसमें सब्र का एक एलिमेंट जो आ जाता है, तो उससे बहुत सारी चीज़ों से आप बच जाते हैं। और अगर आप चाहें तो जब आप पूरा दिन इस सिगरेट वाली चीज से या वेब से आप अपने आप को रोके रखते हैं, तो कोशिश करें कि इसको छोड़ दें। इसमें आपके लिए निस्बतन ज्यादा आसान होगा। लेकिन देखा यह गया कि जो स्मोकर्स हैं वो बड़े डेस्परेट होते हैं। दिन में तो वो सब्र कर लेते हैं किसी तरह रोजा, लेकिन रोजा खोलने के बाद अक्सर देखा गया कि वो एक खजूर मुंह में डाल के और फौरी तौर पे बाहर जाके जो है ना वो बिल्कुल स्मोकिंग शुरू कर देते बिल्कुल हैं। ये डॉक्टर अल्लाह साहब। ताला ने एक बड़ा अच्छा मौका दिया हुआ है, आपको सब्र भी दिया हुआ होता है,
تو اگر آپ اس کو کوئٹ کرنا چاہیں اور تھوڑی سی اپنی ول پاور کو استعمال کریں تو آپ بالکل اس کو چھوڑ سکتے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب، آپ نے بڑی اچھی نشاندہی کی کہ جو اسموکرز ہیں، چین اسموکرز ہیں، ان کو افطار کے ٹائم پر کوئی پانی، کوئی مشروب، کوئی کھجور ملے نہ ملے، انہیں ہوتا ہے کہ فوراً سے پہلے ہمیں پہلے سگریٹ مل جائے تو اس کے بعد ہی ہم کچھ اور کر سکتے ہیں. مجھے سر یہ بتائیے کہ پاکستان میں اس وقت سچویشن کیا ہے؟ کیونکہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جو دل کی بیماریاں ہیں، اسپیشلی اگر میں 35-40 جو ارلی ایج کے نوجوان ہیں، پہلے ایسا ہم بہت کم سنتے تھے، لیکن ہارٹ اٹیک کی ریشو بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. آپ ایک بہت بڑے ادارے میں ہوتے ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ نمبر آف پیشنٹ بڑھ رہے ہیں، سٹیبل ہیں، مینیج ہے، یا پھر کم ہو رہے ہیں؟ جی، نمبر آف پیشنٹس جو ہے بڑھ رہا ہے، اور ڈیزیز کی جو ایج گروپ ہے، سب سے جو الارمنگ چیز ہے وہ نیچے آ رہی ہے. اس کی وجہ جو ہے سب سے بڑی وہ لیک آف ایکسرسائز ہے، سیڈنٹری اسٹائل آف لیونگ ہے. ہم جو ہے وہ گاڑی کا، موٹر سائیکل کا استعمال کرتے ہیں. پیدل چلنے کا جو رواج ہے وہ بہت کم ہو گیا ہے، اور اسپورٹس بھی بہت کم ہو گئے ہیں. لوگ پہلے اسپورٹس میں دلچسپی بچوں کی بھی اور بڑوں کی بھی ہوتی تھی، نوجوانوں کی. تو اب وہ ہم سارا ٹائم جو ہے وہ اسکرین ٹائم کے اوپر جاتا ہے، موبائل کے اوپر، لیپ ٹاپ کے اوپر. تو جو کام کرنا ہے ضروری وہ تو ٹھیک ہے، لیکن میں نے دیکھا کہ بچے آپس میں بھی کہیں اکٹھے ہو جائیں تو وہ اپنے اپنے موبائل پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. بالکل. وہ آپس میں بات نہیں کرتے، کھیلتے نہیں ہیں. جبکہ جو فزیکل گیمز بچوں کے ہوتے تھے یا نوجوانوں کے ہوتے تھے وہ ان ساری بیماریوں سے اور چیزوں سے بہت پروٹیکٹ کرتے تھے. ڈاکٹر صاحب، ہمارے جو دل کے مریض ہیں، جو کسی نہ کسی میڈیکیشن پہ ہیں، کیا وہ ماہ صیام کے روزے رکھ سکتے ہیں؟ ڈاکٹرز ریکمینڈ کرتے ہیں کہ وہ روزہ رکھیں؟ دیکھیں، اگر کوئی کریٹیکل النس نہیں ہے تو بالکل رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی ایسی پابندی نہیں ہے. اگر کوئی کریٹیکل النس ہے وہ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے بھی اس میں ایگزمپشن دی ہوئی ہے. لیکن اگر کسی کو کوئی آن گوئنگ چیسٹ پین نہیں چل رہی یا آن گوئنگ کوئی اس وقت کریٹیکل النس نہیں چل رہی تو بالکل رکھ سکتے ہیں. اور انسان کو خود پتہ چل جاتا ہے کہ میرے اندر کیا برداشت ہے، اور کیا ایک جذبہ بھی ہوتا ہے. ظاہری بات ہے اپنی میڈیسنز جو ہیں وہ ریگولر لیں. اور جو ایک سب سے زیادہ ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ وہ بد پرہیزی والا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ وہ سارا دن کچھ نہیں کھایا اور پھر ایک دم بہت زیادہ کھا لیا، یا پکوڑے، سموسے اور یہ وہ جو چیزیں ہمارے ہاں بہت زیادہ فیوریٹ ہوتی ہیں، تو ان چیزوں سے ظاہر ہے کہ ان کو اجتناب کرنا پڑے گا، اور اپنی ڈائٹ کو اسی طرح سے کنٹرول رکھنا پڑے گا. اپنی میڈیسن ریگولر لینی پڑے گی. تو شوگر کے مریض بھی اسی طرح بالکل رکھ سکتے ہیں اگر ان کو کوئی بہت زیادہ اس سے پرابلم نہیں ہوتا. اللہ نہ کرے کوئی بہت زیادہ پرابلم ہو جائے اور شوگر کم ہو جائے تو اس میں یہ بھی گنجائش ہوتی ہے، روزہ کھول بھی سکتے ہیں. ان کو یہ ہے بالکل، ہمیں گنجائش، دین لیکن اجازت دیتا ہے. جی ہاں جی، کیونکہ اپنے آپ کو ہلاکت میں تو نہیں ڈالنا. لیکن ادروائز اگر رکھنا چاہیں، میرے فادر ڈائبیٹک ہیں اور وہ 86 ایئرز ان کی ایج ہے، تو وہ ماشاءاللہ ان میں جذبہ ہے، وہ سارے روزے رکھتے ہیں، کبھی روزہ نہیں چھوڑا انہوں نے. ٹھیک. اچھا سر، اور یہ کبھی ڈائبٹیز ان کی انکنٹرول نہیں ہوئی اس سے. اگر سر کچھ لوگ جو ہیں وہ ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں، روزہ بھی رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمارے بزرگ ہوتے ہیں، بڑے ہوتے ہیں، ان کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ سال میں ایک ہی بار رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے، پتہ نہیں زندگی میں دوبارہ آنا ہے یا نہیں آنا. سر مجھے یہ بتائیے کہ کیا فاسٹنگ، روزہ رکھنا آپ کی ہارٹ ہیلتھ کو بہتر کرتا ہے؟ نہیں، ہارٹ ہیلتھ کو افیکٹ نہیں کرے گا. دیکھیں، اگر آپ اس میں بد پرہیزی کا جو میں نے کہا نا کہ اگر آپ پکوڑے سموسے کھاتے ہیں یا کوئی ہائی کولیسٹرول والی چیزیں کھانی شروع کر دیتے ہیں، ایک دم بہت زیادہ کھاتے ہیں، تو اس سے پھر نقصان ہو سکتا ہے. لیکن ادروائز فاسٹنگ اٹ سیلف اس کو ایکسیپٹ جو لوگ کوئی ایکٹیو بیماری کے ساتھ جو ہے نا تو ان کو پرابلم نہیں آتا، اور وہ لوگ بڑے شوق سے رکھتے ہیں روزے اور کچھ ان کو نہیں ہوتا، ایسا کوئی پرابلم نہیں ہوتا. ہاں، اگر کوئی ایکٹیو بیماری ان کو چل رہی ہے اس وقت ہارٹ کی، یا کوئی بلڈ پریشر کسی کا بہت زیادہ شوٹ کیا ہوا ہے، تو وہ پھر ان کو دیکھنا پڑے گا. وہ تو اکارڈنگلی اپنے معالج سے پوچھ کے، اور پھر ان کے لیے وہ ظاہر ایگزمپشن بھی ہے، وہ کسی وقت اور ان روزوں کی قضا رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن نارملی ان چیزوں کے ساتھ ایسا پرابلم نہیں آتا، مطلب ڈائبٹیز کے ساتھ، ہارٹ ڈیزیز کے ساتھ، بلڈ پریشر کے ساتھ
آپ اگر روزہ رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. بہت زیادہ ڈی ہائیڈریشن کا ایلیمنٹ بھی نہیں ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ ہمارے پروگرام میں موجود رہے اور آپ نے بتایا کہ لائف سٹائل ہمارے ایسے ہو گئے، ایٹنگ ہیبٹس ہماری ایسی ہو گئی ہیں جس کی وجہ سے نمبر آف پیشنٹ بڑھتے جا رہے ہیں جو کہ دل کی بیماریوں کے ساتھ آ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ماہ رمضان کا آغاز ہونے جا رہا ہے. بالکل آپ روزہ رکھ سکتے ہیں اگر آپ کو دل کی کوئی بھی بیماری ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ اس سے پہلے ایک بار اپنے مولد سے کنسلٹ ضرور کر لیں تاکہ وہ آپ کے میڈیکیشنز کے ٹائم سحری میں افطار میں فکس کر دے اور آپ کو بتا سکے کہ آپ بالکل روزہ رکھ سکتے ہیں. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے، واپس آئیں گے. لاہور میں سیکیورٹی پلان کیا بنا لیا گیا ہے خاص طور پر اس خوبصورت مہینے کے لیے، بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد.